अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। मिनाहिल अपने काम में मसरूफ़ थी जब किचन में आकर रामीन ने उसे डरा दिया। तौबा है रामीन, जब भी आती हो ज़लज़ले और तूफ़ान की तरह। कहाँ गायब थी इतने दिन से? मैं तुम्हें याद कर रही थी। सलाद के पत्ते प्लेट में सजाते हुए उसने पूछा था। इस्लामाबाद गई थी बाबा के साथ। अचानक ही प्रोग्राम बन गया, वरना तुम्हें ज़रूर बताती। वो खीरा मुंह में डालते हुए बेपरवाही से बोली। अच्छा छोड़ो, ये बताओ ये इतना एहतमाम किस सिलसिले में हो रहा है? उसने देगचियों में झांका। खाला जान आ रही हैं लंदन से। मिनाहिल की खुशी चेहरे से आया थी। और तलहा भाई? रामीन ने शौकी और शरारत से आंखें मटकाईं और मिनाहिल ने शर्मीली मुस्कुराहट के साथ असबात में जवाब दिया। रामीन ने जोरदार नारा बुलंद किया। उफ रामीन, तुम भी ना बस। मिनाहिल ने दोनों कानों पे हाथ रख के मसनूई खफगी से उसे घूरा। कब आ रहे हैं? आज। अभी सब एयरपोर्ट लेने गए हैं और तुम्हें छोड़ के चूल्हा झोंकने के लिए। हमेशा गाउदी की गाउदी रहना। रामीन को गुस्सा आ गया। मैंने खुद ही जाने से इनकार कर दिया। मिनाहिल ने इत्मीनान से जवाब दिया और रामीन ने दोनों हाथों से सर पीट लिया। दिल चाहता है इस सादगी और भोलपन पर तुम्हें जूते लगाऊं। मंगेतर वो तुम्हारे और तुम 1857 की शर्मीली हीरोइन की तरह नित नए खाने पकाकर उनका इंतजार कर रही हो। दरअसल अम्मी, पिंकी, आकिब, साकिब और पापा गए हैं। मुझसे भी इसरार किया था, मगर पिंकी ने मना कर दिया था कि वो मेरे मंगेतर हैं। मेरा जाना ठीक नहीं, क्या सोचेंगी खाला जानी? मिनाहिल ने शर्माते हुए सादगी से कहा। उफ, मिनाहिल कभी ना सुधरना, हमेशा कुएं की मेडिक बनी रहना। दुनिया चांद पे पहुंच गई और तुम्हें अभी तक शर्माने से फुर्सत नहीं। अहमक लड़की, क्या मैं पिंकी से वाकिफ नहीं? किस तरह कदम कदम पे तुम्हारी काट करती है। तुम्हें जलील करने और तुम्हारी हर पसंदीदा चीज हथियाने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देती, और तुम हो के उसकी हर बात मान लेती हो। रामीन सख्त गुस्से में थी। देखो रामीन, तुम खामखा बदगुमान मत हो। मेरे मंगेतर से पहले वो उसके सगे खालाजाद भाई भी तो हैं। मिनाहिल ने रसान से समझाया। खामखा ही? रामीन की देवरियों पे बल पड़ गए। मैं पिंकी की रग रग से वाकिफ हूँ। आफत की परकाला, या तो तुम समझना नहीं चाहती, या तुम्हें इंसानों की पहचान नहीं, या फिर तुम बनती हो। रामीन, मिनाहिल ने शिकायती निगाह उस पर डाली। तुम भी? सॉरी, मुझे मालूम है तुम बनी बनाई हो। उसने कान पकड़ के घबराने की एक्टिंग की, फिर संजीदगी से गोया हुई। देखो मिनाहिल, तुम इस हकीकत को जितनी जल्दी तस्लीम कर लो, तुम्हारे हक में उतना ही बेहतर है कि पिंकी तुम्हारी सौतेली बहन और सादिका आंटी तुम्हारी सौतेली माँ है। ऐसा ना कहो रामीन, मिनाहिल तड़प कर बोली। खुदारा, रिश्तों को सगे सौतेले खानों में ना बांटो। मेरे लिए वो सिर्फ माँ और बहन है। इसके अलावा मैंने कभी ना सोचा, ना समझा। तो मुझे रिश्तों की नई पहचान करा के इस खुशी और एहसास से महरूम ना करो जिसके सहारे मैं जिंदगी के बुरे भले दिन गुजार रही हूँ। अगर सौतेले रिश्तों का एहसास मेरे दिल में जाग गया तो कैसे गुजारा कर पाऊंगी मैं जिंदगी में, और कैसे खुश रह सकूंगी? वो खोए खोए अंदाज में गैर मरई नुक्ते पर नजरें जमाते हुए बोली। मामा पापा की शादी के 10 साल बाद जब मैं बड़ी आरज़ुओं और अरमानों के साथ दुनिया में आई तो मेरी बदनसीब माँ मेरा चेहरा देखे बगैर ही इस दुनिया से रुखसत हो गई। मामा पापा दोनों का ही कोई करीबी रिश्तेदार नहीं था। सिर्फ मेरे नाना नानी थे जिन्होंने मेरी बड़े लाड प्यार से परवरिश की। लेकिन मेरी माँ जो उनकी वाहिद औलाद थी, उनकी वफ़ात ने उनको ज़्यादा अरसा ज़िंदा नहीं रहने दिया और आगे पीछे दोनों ही मुझे छोड़कर दारे फ़ानी से कूच कर गए। फिर मजबूरन पापा को मेरी खातिर दूसरी शादी करना पड़ी। उस वक्त मेरी उम्र सिर्फ 5 साल थी। खाला जानी मेरी सगी खाला नहीं, बल्कि मौजूदा अम्मी की बड़ी बहन है।
मगर वो मेरी मामा की बेस्ट फ्रेंड भी थी और उन्होंने ही ये शादी पापा की अपनी छोटी बहन से कराई थी। असल कहानी तो मुझे उस वक्त पता चली जब 10 साल पहले खाला जानी ने मुझे तलहा के नाम की अंगूठी पहनाई, और उस वक्त उन्होंने मुझे बताया कि मेरे मामा पापा क्लास फेलो होने के अलावा एक दूसरे को पसंद भी करते थे। और ये बात खाला जानी को मालूम थी, लेकिन वो इस हकीकत से ला इल्म थी कि मेरी मौजूदा अम्मी भी यूनिवर्सिटी लाइफ में मेरे पापा को पसंद करती रही हैं। जब उन्हें इल्म हुआ तो बहुत देर हो चुकी थी और मामा पापा की शादी हो गई थी। वैसे भी मैं जानती हूँ वो किस कदर दोस्त परवर, वज़ादार और इंसाफ पसंद खातून है। उन्हें मालूम हो भी जाता तो हरगिज़ भी अपनी बहन को दोस्ती पे तरजीह न देती, मगर जब दोस्त ही न रही तो उन्होंने अपनी छोटी बहन की मोहब्बत को दवाम बख्शा और पापा से शादी करा दी। मनाहिल की आवाज़ सरगोशियों में ढल गई और गला रिंध गया। तुम जानती हो रामीन, जब मैं इस दुनिया में आई तो सब ने मुझे कुदरत का शाहकार करार दिया, मगर मेरी किस्मत हसीन न थी। मेरे सामने तन्हाई का एक लको-दक सहरा था, जहाँ आबला पाई मेरा मुकद्दर। मैं समंदर में तिनके की मानिंद थी, या ऐसी कश्ती जिसका ना खुदा ना हो। माँ तो मुझे तन्हा छोड़ के मनो मट्टी तले जा सोई, मगर मैंने शौर में आते ही अपनी खुशियों, तमन्नाओं और आरजुओं को अलविदा कह दिया, क्योंकि प्यार से महरूमी मेरी किस्मत में लिख दी गई थी। और तुम क्या जानो, प्यार से महरूमी इंसान को कहीं का नहीं छोड़ती। माँ के बगैर मैं किस तरह बेअमान हुई कोई नहीं समझ सकता, इसलिए हर कदम फूंक फूंक के रखा कि कहीं कोई ये ना कह दे माँ नहीं है इसलिए ये ऐसी है। उसे ठंडी सांस भरी। महरूमी का शिकार मोहब्बत के दो बोलों के लिए तरसी हुई बचपन से इस कोशिश में रही कि सबकी ज़रूरत बन जाऊं, सबकी तवज्जो और मोहब्बत मुझे मिल जाए। फिर हालात भी ऐसे हो गए कि मुझे अपनी हर ख्वाहिश का गला घोंटना पड़ा। शादी के 1 साल बाद जब अम्मी के जुड़वा बेटे हुए तो कुदरती तौर पे सबकी निगाहों का मरकज़ बन गए। कहावत है कि माँ ना हो तो बाप भी सौतेला हो जाता है। मैं ये नहीं कहती कि पापा ने मुझे कभी प्यार नहीं किया, मगर नरीना औलाद ने उन्हें मुझसे दूर ज़रूर कर दिया। फिर रही सही कसर परिविश ने दुनिया में आके पूरी कर दी और घर की जिम्मेदारी खुद ब खुद मेरे कंधों पे आ गई। वैसे भी तुमने देखा तो है किस कदर प्यारी है पिंकी, इसलिए उसे कोई परिविश नहीं कहता। घर भर की लाडली तो है ही, मगर मेरी तो उसमें जान है। मनाहिल की आंखें अश्क बार थी और पिंकी की मोहब्बत रोम रोम से फूटी पड़ रही थी। हाँ, देखे हैं मैंने तुम्हारी एक तरफा मोहब्बत के नज़ारे, रामीन जलकर बोली। पड़ोस में रहने का एक यही तो फ़ायदा है कि मैं हर बात से वाकिफ़ हूँ कि किस तरह पिंकी तुम्हें तज़हीक का निशाना बनाती है। बचपन से देखती चली आ रही हूँ कि जो चीज़ तुम्हें पसंद आई हो उसने कब्ज़ा ग्रुप की तरह कब्ज़ा जमा लेना होता है। मुझे आज भी अच्छी तरह याद है, मेरे सामने अंकल तुम दोनों के लिए सूट पीस लाए थे और आंटी ने ये कह के कि छोटी बहन है, पिंकी को पहले सूट पसंद करवाया। जब तुमने दूसरे सूट को ये कह के पसंद कर लिया कि पापा मुझे यही सूट पसंद है, तो पिंकी ने झट उसे झपट लिया कि अब यही लूँगी। अंकल ने पिंकी को डांटा भी कि तुम अपनी पसंद का ले चुकी हो, लेकिन तुम, वो दांत पीसते हुए मुंह बनाकर बोली। मासूम फरिश्ता, नेकी का पैकर, एसार और कुर्बानी का मुजस्समा, झट खुशी खुशी अपनी पसंद उसके हवाले कर दी तुमने। उस वक्त मेरा दिल चाह रहा था जमा के एक हाथ दूं तुम्हें। उफ, रामीन किस कदर बकवास करती हो तुम। बहन है वो मेरी, उसने पहना मैंने पहना एक ही बात है। ये एक बात नहीं है। रामीन ने गुस्से से काउंटर पे हाथ मारा, फिर चोट लगने पर सी सी करने लगी और मनाहिल की हंसी छूट गई। बंद करो बतीसी, कल को वो तुम्हारे मंगेतर पर भी इसी तरह कब्जा कर लेगी और तुम मुंह देखती रह जाना। हाँ तो क्या हुआ? मनाहिल जब्त के तमाम मराहिल तय करती हुई बेबसी से मुस्कुराई। मेरी कौन सा अभी तलहा से शादी हुई है या कोई अहदो पैमा हुए हैं। एक लम्हे को उसका चेहरा मुतगैर हो गया, दिल की कोई बीट मिस हुई।
جس کی محبت اس کی سنسان اور ویران زندگی میں تناور درخت بن چکی تھی، جس کے بارے میں سوچ کے وہ جی اٹھتی تھی، مانو سوکھے دھانوں میں جان پڑ گئی۔ اس سے دست برداری کا تصور روحانی موت تھی اس کی، مگر وہ کمزور پڑنا نہیں چاہتی تھی۔ اسے اپنی محبت کا بھرم رکھنا آتا تھا، اپنی انا اور خودداری بھی عزیز تھی۔ وہ بے پرواہ بنی رہی، لیکن تھی نہیں۔ دل تو کرتا ہے شکل نہ دیکھو تمہاری، تم جانتی ہو مناہل، رامین نے پیار سے اس کے گلے میں باہیں ڈالتے ہوئے کہا، میری کوئی بہن نہیں اور وہ کمی تم پوری کرتی ہو، اس لیے تمہیں سمجھانا اور آنے والے خطرات سے آگاہ کرنا اپنا فرض سمجھتی ہوں۔ حالانکہ میں جانتی ہوں تمہیں سمجھانا بھینس کے آگے بین بجانے کے مترادف ہے، کیونکہ جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ تمہیں نظر نہیں آ رہا، مگر تمہیں سمجھانا ابس الفاظ کا ضیاع، مگر وقت خود ہی تمہیں بتا دے گا کہ میں کتنا صحیح تھی۔ اچھا چھوڑو، اس نے موضوع بدلا، تم نے کیا کیا تیاری کی؟ آخر منگنی کے بعد پہلی مرتبہ خالہ جان تمہارے منگیتر کے ساتھ آ رہی ہیں۔ خالہ جانی کے لیے کمرہ سیٹ کر دیا ہے اور زبردست قسم کا مینیو بھی۔ وہ فریج میں پیالہ رکھتے ہوئے بولی، اف احمق لڑکی، دل کرتا ہے ایک جھامپڑ رسید کروں۔ میں نے تمہاری تیاری کے لیے پوچھا تھا، بیوٹی پارلر گئی، فیشل کرایا، تھریڈنگ، پیڈی کیور، مینی کیور۔ بس بس، مناہل کو ہنسی ضبط کرنا مشکل ہو گیا، تم جانتی ہو مجھے اس سب کا شوق نہیں۔ آئینے میں شکل دیکھی ہے، سر جھاڑ منہ پہاڑ۔ اف اللہ، رامین محاورہ تو صحیح بول لیا کرو۔ مناہل نے اس کی بات کاٹی اور اسی لمحے گاڑیوں کی آمد کے شور سے گفتگو کا سلسلہ منقطع ہو گیا اور وہ دونوں باہر کی طرف دوڑی۔ مناہل دوڑ کے خالہ جانی کے باہوں میں سما گئی، نرم نرم پر شفقت باہیں، جذبات کی گرمی، ماں کسی مانوس خوشبو۔ اس کا دل بھر آیا، جذبات بے قابو ہو کر آنکھوں کے راستے بہہ نکلے۔ خالہ جانی بھی آبدیدہ ہو گئیں۔ اب بس بھی کرو آپا، یہ کون سا رونے کا وقت ہے؟ پنکی تن کر بولی تو مناہل اس کے ٹوکنے پر شرمندہ سی ہو گئی۔ نظر اٹھائی تو طلحہ کی شوخ و شریر نظروں کو خود پہ مرتکز پایا، وہ جھیم گئی۔ سبحان اللہ، طلحہ نے دلچسپی سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بے ساختہ کہا، خالہ امی، یہ دونوں آپ کی ہی بیٹیاں ہیں؟ اس کی حیرت سراسر مصنوعی تھی۔ پاگل تو نہیں، جانتا نہیں کیا تو؟ خالہ جانی ہنس پڑی۔ اور آپ کی تعریف؟ طلحہ اب رامین کی طرف گھوما، تعریف اس خدا کی جس نے ہمیں بنایا۔ رامین نے شوخی سے ہوائی کالر جھاڑے، ویسے مجھے رامین کہتے ہیں، دوست ہوں مناہل کی۔ آپ دونوں پڑھتی ہیں؟ طلحہ نے پوچھا اور پنکی جھٹ سے بولی، میں تو IBA سے BBA کر رہی ہوں۔ سب لوگ ڈرائنگ روم میں آ چکے تھے۔ میری بیٹی مناہل مقامی کالج میں انگلش کی لیکچرار ہے۔ ابو مناہل کو پیار سے دیکھتے ہوئے شفقت سے گویا ہوئے، اصل میں بیٹا طلحہ، میری یہ بیٹی بڑی صابر اور گنوں والی ہے، بڑی قربانی دی ہے اس نے گھر کے لیے، اپنی خواہشات کو قربان کیا۔ جب انٹری ٹیسٹ میں کامیابی کے بعد میڈیکل کالج میں داخلے کا وقت آیا تو پنکی کی امی تمہاری خالہ بیمار ہو گئیں اور یہ تینوں بہن بھائی اس وقت چھوٹے تھے، اسکول گوئنگ۔ میرے اصرار کے باوجود اس نے میڈیکل کا ارادہ ترک کر دیا اور MSc کر کے کمیشن کا امتحان پاس کیا اور کالج میں جاب کر لی۔ پاپا کے لہجے میں اس کے لیے فخر اور مان تھا۔ پتہ نہیں کس نیکی کے صلے میں خدا نے مجھے اتنی نیک اور قابل فخر بیٹی عطا کی ہے۔ ہیرا ہے ہیرا میری بیٹی۔ مناہل کو ہمیشہ پاپا کی بے اعتنائی کا شکوہ رہا، لیکن آج اسے اندازہ ہوا پاپا اسے کس قدر چاہتے ہیں۔ احساس سے تشکر سے اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ آخر بیٹی کس کی ہے؟ خالہ جانی نے اس کا ماتھا چوم لیا۔ تمہیں یاد ہوگا مناہل کی ماں ہانیہ بھی ایسی ہی تھی۔ وہ خلاؤں میں گھٹتے ہوئے کھو سی گئی۔ ہانیہ میری بیسٹ فرینڈ، جس کی چال میں شہزادیوں جیسا وقار تھا، سب کے کام آنے والی، محبت کے خمیر سے گندھی ہوئی، بے حد خوش مزاج اور خوش اخلاق۔ مناہل بالکل اپنی ماں کا پر تو ہے۔ مناہل چھیم گئی، مگر خالہ جانی کے منہ سے ماما کی تعریف اسے اچھی لگ رہی تھی۔ خالہ جانی اتنی تعریف نہ کریں مناہل کی، نما خراب ہو جائے گا اس کا۔ رامین شوقی سے بولی،
منال کو یوں سب کے سامنے مرکز نگاہ بننا اچھا نہیں لگ رہا تھا، اس لیے گھبرا کر بولی، خالہ جانی آپ فریش ہو جائیں، میں کھانا لگاتی ہوں۔ پھر خالہ جانی اور طلحہ کے آنے سے منال کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہو گیا تھا۔ پھر بھی سچ شکر کے کالج میں چھٹیاں تھیں، اوپر کے کام کے لیے تو ماسی آتی تھی، لیکن کھانا پکانے سے لے کر گھر کی ساری ذمہ داری اس کے کندھوں پر تھی۔ اس کا دل چاہتا گھنٹوں خالہ جانی کے پاس بیٹھ کر مما کی باتیں کرے، کرید کر ان کے بارے میں پوچھے، مگر سر کھجانے کی فرصت نہیں ملتی تھی۔ پنکی کا زیادہ تر وقت طلحہ کے ساتھ گزرتا، دونوں جانے کہاں کہاں گھومتے رہتے تھے، اور مناہل عجیب سی بے چینی کا شکار تھی۔ وہ دن بدن زود رنج اور حساس ہوتی جا رہی تھی، بات بات پر اس کے آنسو نکل پڑتے اور روتے روتے ہچکیاں سی بند جاتی، دل کی خلش بڑھتی جا رہی تھی۔ رات کی تنہائیوں میں اس کا تکیہ آنسو سے بھیگ جاتا، نیند تو جیسے اس کی دشمن ہو گئی تھی، یوں لگتا تھا جیسے وقت کے بے رحم ہاتھوں نے اسے شہر احلام میں دھکیل دیا ہو۔ اور پھر اچانک بہار کے جھونکے کی طرح رامین کی آمد ہو گئی۔ تم اتنے دن کہاں تھی؟ مناہل نے بے قراری سے پوچھا اور چولہے کا برنر بند کر دیا۔ لگتا ہے چولہے کی رانی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو گیا ہے۔ رامین بھی اڑتی چڑیا کے پر گننے والوں میں سے تھی۔ کچھ نہیں، مناہل نے نظریں چرا لی۔ طلحہ بھائی سے کوئی رابطہ، بات چیت؟ اچانک پنکی کی آمد سے بات ادھوری رہ گئی۔ آپا 2 کپ کافی میرے اور طلحہ کے لیے، اس نے دروازے سے ہی حکم صادر کیا۔ بائی دی وے، تم خود کس مرض کی دوا ہو، بنا لو، دیکھ نہیں رہی مناہل کھانا بنا رہی ہے؟ رامین نے کھیرا منہ میں ڈالتے ہوئے بے پرواہی سے کہا تو پنکی کو مرچیں لگ گئیں۔ تم کس خوشی میں ہمارے درمیان بول رہی ہو؟ وہ تنک مزاجی سے بولی، تمہارا اپنے گھر میں دل نہیں لگتا؟ جب دیکھو منہ اٹھائے چلی آتی ہو۔ پنکی، مناہل نے اسے تنبیہ کی، بولنے تو میں برا نہیں مانتی، رامین نے اطمینان سے جواب دیا۔ البتہ میں پنکی سے یہ ضرور پوچھوں گی کہ وہ طلحہ بھائی کا نام کس خوشی میں لیتی ہے، جبکہ وہ پنکی سے 10-12 سال بڑے ہونے کے علاوہ مناہل یعنی کہ اس کی بڑی بہن کے منگیتر بھی ہیں۔ مجھے یہ سب پسند نہیں، وہ میرے صرف دوست ہیں اور بس، میں کسی اور رشتے کو نہیں مانتی۔ اور تم اپنی چونچ بند ہی رکھو رامین باجی، آئندہ میرے معاملے میں دخل اندازی مت کرنا، مائنڈ اٹ، میں لحاظ نہیں کروں گی، اس نے وارننگ دی اور تن فن کرتی کچن سے نکل گئی۔ مناہل، مجھے تو آثار کچھ اچھے نظر نہیں آ رہے۔ رامین کے لہجے میں تشویش تھی۔ اب مناہل اسے کیا بتاتی کہ کس طرح پنکی اور طلحہ کی بے تکلفی کو دیکھ کر وہ انگاروں پہ لوٹ رہی ہے، اور اس کو لگ رہا ہے زندگی کی یہ پہلی اور آخری خوشی بھی اس سے چھن جائے گی۔ اس روز شام میں موسم بڑا خوشگوار تھا۔ مناہل رامین کے اصرار پر بڑی مشکل سے جانے کے لیے تیار ہوئی تھی۔ پنک سوٹ پر گہری پنک کڑھائی اس پہ خوب جچ رہی تھی۔ لمبے گھنے بالوں میں کیچر لگا کر اس نے انہیں کمر پہ کھلا چھوڑ دیا، جس نے پوری کمر کو ڈھانپ لیا۔ سادگی میں بھی وہ غضب ڈھا رہی تھی۔ اس کی معصومیت اور بھولا پن چہرے سے عیاں تھا، اور وہ کمرے سے باہر نکلی تو خالہ جان نے بڑھ کر اس کی پیشانی چوم لی۔ کتنی پیاری لگ رہی ہے میری بیٹی، ایسے ہی رہا کرو، تم نے تو وقت سے پہلے خود پر بزرگی طاری کر لی ہے، نہ شوخی، نہ شرارت، نہ چلبلا پن۔ ارے بیٹا، یہی تو عمر ہے اوڑھنے پہننے کی۔ خالہ جانی، آپا 26 سال کی ہو گئی ہیں، مجھ سے 7 سال بڑی ہیں، اب میرے جیسے کپڑے تو پہننے سے رہیں۔ بھلا پنکی سے اس کی تعریف کیسے برداشت ہوتی؟ جل ککڑی۔ رامی نے دانت پیسے اور سب ہنسنے لگے تو پنکی کا منہ بن گیا۔ اس دن بھی پنکی اور طلحہ کہیں گئے ہوئے تھے۔ اتوار کا دن تھا، ماسی کی چھٹی تھی، اس لیے مناہل کو اضافی کام کرنا پڑ رہے تھے۔ خالہ جانی اس کی خاموشی کو نوٹ کر رہی تھی۔ صادقہ، یہ مناہل اتنی خاموش کیوں رہتی ہے؟ میں نے تو اسے کبھی ہنستے بولتے نہیں دیکھا۔ ارے آپا کیا بتاؤں، یہ شروع سے ہی ایسی ہے، گم سم، اپنے آپ میں مگن۔ حالانکہ میں نے نہ تو سوتیلی اولاد سمجھا، نہ سوتیلی ماں والا سلوک کیا، مگر وہ خود ہی سب سے الگ تھلگ رہنا پسند کرتی ہے۔ صادقہ صفائی سے دامن بچا گئیں، اور خالہ جانی کچھ کہتے کہتے خاموش ہو گئیں۔ جو ہی طلحہ اور پنکی نے گھر میں قدم رکھا، مناہل نے کھانا لگا کر سب کو آوازیں دینا شروع کر دیں۔ یہ تم سارا دن اکیلی کیوں لگی رہتی ہو؟
पिंकी को भी साथ लगाया करो। उन्होंने मनाहिल को किचन और ड्राइंग रूम के दरमियान दौड़ते देखकर टोका। आपा, आप भी हद करती हैं। पिंकी कहाँ कर सकती है ये सब। आईबीए की पढ़ाई इतनी मुश्किल है कि उसे सर खुजाने की फुर्सत नहीं मिलती। सादका ने फौरन पिंकी की साइड ली। ठीक कहा मम्मा आपने। रोजाना ब्यूटी पार्लर जाना, शाम को 2 घंटे जिम, फिर दोस्तों से लैपटॉप और आईपैड पे चैटिंग, घंटों की मसरूफियात। हाय पिंकी की मसरूफियात। आकिब ने शरारत से कहा। बको मत, अभी पिंकी ने सुन लिया तो कयामत आ जाएगी। सादका झिड़क कर बोली। मम्मा, आखिर आप पिंकी से इतना डरती क्यों हैं? साकिब संजीदगी से बोला। हम दोनों भी तो उसी यूनिवर्सिटी से बीबीए कर रहे हैं, मगर आपने बिला वजह उसके नखरे उठा उठा कर उसका दिमाग खराब कर दिया है। हिल के पानी नहीं पीती। फिर वो तलहा की तरफ घूम गया। सच तलहा भाई, इस घर में आपा का वजूद ना हो तो समझिए अल्लाह ही हाफिज है इस घर का। यानी हर दुख का दरमा, हर मर्ज की दवा और हर बीमारी का इलाज हमारी आपा है। ये इतने मज़े मज़े के खाने उन्हीं के मरहूने मिन्नत हैं। उसके लहजे में मनाहिल के लिए अकीदत और प्यार ही प्यार था। अच्छा बस, अब ज़्यादा बकवास करने की ज़रूरत नहीं। अभी बाबा आ गए तो वो भी शुरू हो जाएंगे। सादिका जलकर बोली। पिंकी को आता देखकर उन्हें बात बदली। खाना वाकई बहुत लजीज था। सब ने दिल खोल कर तारीफ की। पिंकी का मूड सख्त खराब था। सादिका ने मोहब्बत से उसकी प्लेट में माश की दाल डालते हुए खुशामदाना अंदाज में कहा। बेटा, आपकी पसंदीदा दाल खुद आज मैंने अपने हाथों से पकाई है। मुझे नहीं खाना। उसने बेदर्दी से माँ का हाथ झटक दिया। बेटा, माँ ने तुम्हारे लिए इतने प्यार से पकाई है तो उसकी खुशी के लिए 1-2 लुक़मे ले लो। पापा ने भी प्यार से उसे समझाया। क्या मुसीबत है, सब पीछे पड़ जाते हैं। नहीं खाना मुझे, कह दिया एक मर्तबा। क्या अपनी मर्जी से खाना भी नहीं खा सकती? उसने गुस्से से कुर्सी पीछे धकेली और मेज से उठ के चली गई। सादिका खसियानी सी हो गई। लाएगी अम्मी, मैं खा लेती हूँ। उनकी खिफ़त मिटाने को मनाहिल ने प्लेट पकड़ ली। रहने दो, तुम्हें तो माश की दाल पसंद ही नहीं। शर्मिंदगी ने आवाज़ का करारापन खत्म कर दिया था। तो क्या हुआ, अपने इतनी मोहब्बत और मेहनत से पकाई है तो खानी चाहिए ना। एक बेटी ना सही, दूसरी बेटी सही। वो हंस के बोली और दाल खाने लगी। ये तमाशे हमारे यहाँ रोज़ होते हैं खाला जानी, आप आराम से खाना खाएं। पिंकी की खुदसरी और बदतमीजियों के हम आदी हैं। थोड़े दिन में आप भी हो जाएंगी। आकिब ने खाना खाते हुए कहा। उस रोज़ घर में सन्नाटा था। मौका गनीमत जानकर खाला जानी ने बात शुरू की। एक बात कहूँ सादिका, बुरा तो नहीं मानोगी? लो आपा, मैंने कभी आपकी किसी बात का बुरा माना? वैसे भी मैं जानती हूँ आप हमेशा हक और सच की बात करती हो। सादिका ने हंस के जवाब दिया। ये तो बताओ, क्या वाकई पिंकी से तुम्हें मोहब्बत है? लो, ये क्या कह दिया आपने आपा? पिंकी में तो मेरी जान है। वो तड़प कर बोली। सब जानते हैं मैं किस कदर उसको चाहती हूँ, लेकिन सलूक तो तुम्हारा सौतेली माँ जैसा है। खाला जान के इंकिशाफ ने सादिका के होश उड़ा दिए। आपा, उन्होंने एहतजाजन आवाज़ बुलंद की और शिकायती नज़रों से उनकी तरफ देखने लगी। देखो सादिका, इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं है। जो मैं देख रही हूँ, जो महसूस कर रही हूँ, वही कह रही हूँ। दोनों बच्चियों की तरबियत देखकर लगता है पिंकी सौतेली और मनाहिल सगी बेटी है। हर फन मोला, गुनों में पूरी, हर काम में ताक, इसा को कुर्बानी का पैकर, शर्मो हया की दौलत से माला माल, वज़ादार, खुश मिजाज और खुश इखलाक। कौन सी खूबी है जो मनाहिल में नहीं? बोलो, क्या क्या उसकी तारीफ के लिए अल्फाज इस्तेमाल करूं? और पिंकी जो मेरी सगी भांजी है और औलाद की तरह अजीज भी, किसी एक भी खूबी की मालिक हो तो बता दो। मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि तुम्हारे लाड प्यार ने फूल नहीं कांटे भी छाए हैं उसकी राह में। ये ढंग होते हैं लड़कियों के, या वो दुनिया से कोई अनोखी लड़की है जो यूनिवर्सिटी में पढ़ रही है, अपनी ज़ात के अलावा कब किसी को गर्दानती है। ना भाइयों से मोहब्बत, ना घर का ख्याल, इधर आई उधर गई, खाया पिया और ये जा वो जा। इसके अलावा कोई और है उसकी ज़िंदगी का मकसद? सच बता दो,
उस दिन तुम्हें बुखार रहा, कितनी उसने तुम्हारी खिदमत की, एक दो घड़ी तुम्हारे पास टिक कर बैठी, दवा खा लेना मम्मा, ये हुक्म सादर किया और 9 2 11। और मनाहिल को देखो, नौकरी और घरदारी के साथ तुम्हारी तीमारदारी में उसने कोई कसर उठा ना रखी, कभी सर दबा रही है, कभी दवा खिला रही है और तुम्हारे लिए परहेजी खाना पका रही है। शाबाश है उसके हौसले और हिम्मत को। आपा, पिंकी अभी बच्ची है, सर पे पड़ेगी तो खुद ही कर लेगी। सादिका ने कमजोर सा दिफा किया। बच्ची है? खाला जानी हैरत से उठ के बैठ गई। लोटा की लोटा हो गई और तुम्हें बच्ची लगती है इस उम्र में? बच्चियां तो माएँ भी बन जाती हैं। 19 साल की उम्र कुछ कम नहीं होती। सगे सौतेले के चक्कर में मनाहिल हीरा बन गई। खाला जानी ने ठंडी सांस भरी। कभी कभी माँ बाप का बेहद लाड प्यार भी राहें खोटी कर देता है। बड़े बूढ़े यूं ही तो नहीं कहते थे कि खिलाओ सोने का निवाला और देखो शेर की निगाह से। मैंने कभी नहीं देखा कि पिंकी ने घर का कोई काम किया हो। दूसरे घर जाकर क्या करेगी? आदतें पुख्ता हो जाएं तो आसानी से नहीं बदलती, ये कड़वा सच है, मगर मैं कहने पे मजबूर हूँ। उन्होंने ठंडी सांस भरी, फिर गोया हुई। मैं तो चंद दिन रह के चली जाऊंगी, मगर तुम पछताओगी, मेरी बात याद रखना। खाला जानी तो दिल का बोझ हल्का करके उठ गई, मगर सादिका को तफक्कुरात की अथाह गहराइयों में छोड़ गई। सोच के दरवा हुए तो आईने में अपनी शक्ल नजर आने लगी। जो कभी गलत नहीं कहता, उनको अपनी शक्ल वाज़ेह नजर आ रही थी। उस रोज भी दूर उफक पर फैली सुर्खी और गहरी हो चली थी। अंधेरा रोशनी को निगल रहा था। बिला मकसद अपने कमरे में इधर उधर झांकते हुए उसे किसी की आहट का गुमान हुआ। शाम के धुंधलके में तलहा किसी हयोले की मानी नजर आ रहे थे। वो सीने पे हाथ बांधे न जाने कब से खड़े थे। बगैर इजाजत अंदर आने पे माफी चाहता हूँ। उसकी घबराहट देखते हुए उन्होंने माजरत की। कोई बात नहीं, कोई काम है आपको? मनाहिल ने घबरा के पूछा। क्यों? क्या मैं बगैर किसी काम के आपके पास नहीं आ सकता? मेरा मतलब है, पिंकी तो यहाँ नहीं है, आप उसी की तलाश में यहाँ आए होंगे। वो हकलाई। मेरे यहाँ आने से पिंकी का क्या ताल्लुक? तलहा ने दिलचस्पी से उसके सरापे पे नजर डाली और मनाहिल कंफ्यूज होने लगी। उनके अंदाज, जज्बे लुटाती हुई नजरें उसे हवास बाख्ता कर रही थीं। देखिए, आपको जो भी बात करनी है साफ साफ करें। मनाहिल इस आंख मचोली से तंग आ चुकी थी। क्या बात? आप वजाहत करेंगी? वो शायद जानबूझकर अनजान बन रहे थे। वो, मेरा मतलब है, मनाहिल को कुछ कहना मुश्किल हो गया। ये उसकी बदगुमानियां और एहसासात थे, मगर कैसे कहे? अपनी अना भी अजीज थी। देखो मनाहिल, रात तुम्हारी वजह से मुझे अम्मी ने बहुत डांटा। तलहा ने खुद ही बात शुरू की। उसकी मुश्किल आसान भी कर दी। उनका कहना था, पिंकी के साथ मेरी बेतकल्लुफी तुम्हें नागवार गुजरती है और तुम जूदरंज हो जाती हो। ये खाला जानी ने कैसे सोच लिया? वो सुलग उठी। उसे अपने जज्बात पर काबू पाने में मुश्किल पेश आ रही थी और तलहा को मजा आ रहा था। आफ्टर ऑल आप मेरी मंगेतर हैं, आपको हक है। पिंकी मेरी बहन है और मैं बखुशी इस हक से दस्तबरदार होने को तैयार हूँ। तुम नहायत बेवकूफ और हद दर्जा अहमक हो। तलहा को गुस्सा आ गया। तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया कि मेरी जिंदगी के बारे में तुम फैसला करोगी? तलहा झुंझला कर बोले। अगर पिंकी की खुशी आप हैं तो मुझे कोई एतराज नहीं। वो स्पार्ट लहजे में बोली। वाह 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 मनाहिल, क्या बात है। तलहा ने जोर से ताली बजाई। किस कदर शौक है आपको अपनी तारीफें करवाने का। खुद को इतना नेक, पारसा और दयालु ना बनाए कि लोग फरिश्ता समझने लगे, क्योंकि फरिश्तों से बेहतर है इंसान होना। आपकी सखावत और दरियादिली के डंके बजें, यही चाहती हैं ना आप? वो तलखी से बोला। आप ज्यादती कर रहे हैं मेरे साथ, मजाक उड़ा रहे हैं मेरे बेलौस जज्बों का। मनाहिल की आवाज़ भर्रा गई। ज्यादती तो आप खुद अपने साथ कर रही हैं। इसे आपको आईना दिखाना ज़रूरी है, क्योंकि मेरे खलूस और मोहब्बत की तो कोई अहमियत ही नहीं आपकी नज़रों में। बच्ची समझकर उससे बेतकल्लुफ़ हो गया तो आप गलत फहमी का शिकार हो गई। इतना कम ज़र्फ़, कम अक्ल, दिल फेंक और हुस्न परस्त समझा है मुझे आपने।
طلحہ کے لہجے میں شکوہ تھا، شکایت تھی۔ پھر مناہل کو ہچکیوں سسکیوں سے روتے دیکھ کر ان کا لہجہ خود بخود جذبات سے بھیگ گیا۔ بیوقوف لڑکی، کبھی عقل بھی استعمال کر لیا کرو۔ تم میرے لیے کیا ہو یہ بتانا ضروری ہے۔ کچھ جذبے اظہار کے محتاج نہیں ہوتے۔ تمہیں مجھ پر نہیں تو اپنی محبت پہ تو بھروسہ ہونا چاہیے۔ اتنے واضح اظہار پہ مناہل جھیم گئی۔ چہرے پر نگاہوں کی تپش محسوس ہوئی تو گھبرا کر دزدیدہ نظروں سے دیکھا اور کچھ بولتی ہوئی شوخ و چنچل پیار کا امرت برساتی نظروں نے اسے نگاہیں جھکانے پہ مجبور کر دیا۔ دل سنبھالنا اور دھڑکنوں کو قابو کرنا مشکل ہو گیا۔ باہر نکلنا چاہا تو طلحہ کی باہیں راستے میں حائل ہو گئی۔ اب کہاں بھاگ رہی ہو؟ پہلے تو بڑا بڑھ چڑھ کے بول رہی تھی، اب سٹی کیوں گم ہو گئی؟ آج تو موقع ملا ہے اپنے جذبات کے اظہار کا۔ وہ شرارت سے مسکرائے اور مناہل کا چہرہ شرم سے گلنار ہو گیا۔ طلحہ کے کھلے ڈلے اظہار نے اسے دوڑنے میں مجبور کر دیا۔ مناہل کو پہلی مرتبہ اپنے زندہ ہونے کا احساس ہوا۔ طلحہ کے اظہار نے اسے سر تپا بدل دیا تھا۔ وہ جی اٹھی تھی۔ یہ پیار کا اعجاز تھا کہ پنکی کی تلخ باتیں، امی کا روکھا پن اور کام کا اژدہام اسے زود رنج نہ بناتا تھا۔ اس کے انگ انگ سے خوشی پھوٹی پڑ رہی تھی اور خود بخود بننے سنورنے کو دل چاہنے لگا تھا۔ اس روز رامین کافی دن بعد اس کے گھر آئی تو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر مناہل کو دیکھنے لگی۔ یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ انقلاب زمانہ یا پھر کوئی حسین خواب، یا پھر طلحہ بھائی کی محبت کی جادوگری؟ اور مناہل کے سرخ چہرے پر شرمیلی مسکراہٹ نے راز دل عیاں کر دیا۔ چلو، وہ سر ہلا کر خوشی سے گویا ہوئی، ہمارا کہا تم نے تو درخو اعتنا نہ جانا، مگر طلحہ بھائی کی محبت نے تمہیں راہ راست دکھا ہی دی۔ جدید تراش خراش کے سوٹ اور ہلکے پھلکے میک اپ نے مناہل ہمیشہ سے زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی، مگر اس کی نسوانیت اور مشرقیت اس جدت میں بھی نمایاں تھی۔ خالہ جانی نے کہہ دیا تھا کہ وہ 15 دن کے اندر اندر مناہل اور طلحہ کا نکاح کر کے کاغذات لندن لے جائیں گی اور پھر وہاں سے مناہل کا ویزا بھجوا دیں گی، کیونکہ طلحہ وہاں کا شہری تھا۔ پنکی کے دل میں جانے کیا تھا اور آج کل سرتاپا آگ بنی ہوئی تھی وہ۔ سو گرجتی برستی اس کی طنزیہ قہر برساتی نگاہیں مناہل کے دل میں چپ سی جاتی۔ اس کا دل سوکھے پتے کی طرح کانپنے لگتا، کیونکہ اسے اپنی خوشیوں پہ اعتبار نہ تھا۔ دونوں بھائی البتہ بے حد خوش تھے اور سارا دن اپنی آپی کا ریکارڈ لگائے رکھتے، جس کا رامین بھرپور ساتھ دیتی۔ بہار کا آغاز تھا۔ ٹنمن شاخوں نے سرسبز پیراہن سے اپنا تن ڈھانپ لیا تھا۔ سارے ماحول میں پھولوں کی بھینی بھینی خوشبو رچ بس گئی تھی۔ فجر کی نماز کے بعد لون میں روزانہ ٹہلنا مناہل کا معمول تھا۔ اس وقت بھی وہ خیالوں میں گم پھولوں کی مہک اپنے اندر اتار رہی تھی کہ اچانک اس کی نظر پنکی پر پڑی، جو جانے کب سے خاموش کھڑی اس کا جائزہ لے رہی تھی۔ اس کی نگاہوں میں جانے کیا تھا کہ وہ اندر تک کام گئی۔ آؤ پنکی، خیریت تو ہے؟ تم اتنی صبح اٹھ گئی؟ مناہل نے حیرت سے پوچھا۔ میں تو ٹھیک ہوں، تم اپنی سناؤ، بہت خوش ہو؟ الحمدللہ، میں تو ہمیشہ ہی خوش رہتی ہوں، مناہل نے اطمینان سے کہا۔ لیکن کسی خوش فہمی میں مت رہنا، پنکی کی برداشت نے جواب دے دیا۔ طلحہ میرے ہیں اور میرے ہی رہیں گے۔ جانتی ہو، بچپن سے جو چیز مجھے پسند آ جائے وہ میں ہر قیمت پہ حاصل کر کے رہتی ہوں۔ مگر پنکی، طلحہ کوئی چیز نہیں، جیتے جاگتے انسان ہے، اور یہ رشتہ بھی انہی کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ بہتر ہے تم یہ سب جا کر امی اور خالہ جانی کو بتاؤ، لیکن اس معاملے میں مجھ سے کوئی توقع نہ رکھنا۔ مناہل نے بھی دو ٹوک جواب دیا۔ دیکھو اپا، پنکی کا لہجہ خود بخود ملتجیانہ ہو گیا، تم ہمیشہ دیالو رہی ہو، کبھی مجھے مایوس نہیں کیا۔ بچپن سے تمہاری ہر پسندیدہ چیز پر میرا قبضہ رہا، پھر آج اتنی خود غرض کیوں ہو گئی ہو؟ بلندی سے پستی میں کیوں آ گئی ہو؟ تمہیں معلوم نہیں کہ میں طلحہ سے کس قدر محبت کرتی ہوں، یا میری محبت تمہارے دل سے ختم ہو گئی ہے؟ بے شک وہ تمہارے منگیتر ہیں، مگر کون سا تمہارے عشق میں پاگل ہے، یا تمہیں ان سے محبت ہے؟ مگر میں تو پھور پھور ان کے عشق میں ڈوب چکی ہوں۔ طلحہ میری چاہت، میری آرزو، میری تمنا ہے، تم جانتی ہو
میں نے کسی کے آگے جھکنا نہیں سیکھا، مگر میں تم سے طلحہ کی محبت کی بھیک مانگتی ہوں۔ پلیز آپا، میرا پیار مجھے دے دو، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ میں جانتی ہوں پاپا نہیں مانیں گے، مگر تم خود انکار کر دو گی تو وہ بھی راضی ہو جائیں گے۔ باقی سب کو میں منا لوں گی، بس تم میرا ساتھ دو۔ پنکی نے باقاعدہ ہاتھ جوڑتے ہوئے مناہل کے سامنے رونا اور گڑ گڑانا شروع کر دیا۔ یہ دیکھے بغیر کہ مناہل شولوں کی زد میں ہے، سناٹوں نے دور دور تک بسیرا کر لیا تھا اور دل کی ویرانی حد سے سوا ہو گئی تھی۔ اس نے بڑھ کے پنکی کو گلے لگا لیا۔ تم بے فکر ہو جاؤ، طلحہ تمہارے ہیں اور تمہارے ہی رہیں گے، یہ کہتے ہوئے جیسے مناہل خود سے بیگانہ ہو گئی۔ پھر آنے والے دنوں میں مناہل کے انکار نے گھر کے در و بام ہلا دیے۔ سب پوچھ کے تھک گئے، مگر اس کی نہ ہاں میں نہیں بدلی۔ خالہ جانے کی التجائیں، بھائیوں کی خوشامد، پاپا کی خاموش شکایتیں اور رامین کی محبت بھری دھمکیاں اسے اپنے موقف سے ہٹانے میں ناکام رہے۔ البتہ پنکی بے حد خوش تھی، اور صادقہ امنی کی محبت اور عنایتیں جن کے لیے وہ ترستی ہوئی رہتی تھی، وہ برکھا رود کی طرح اس پہ ٹوٹ کے برس رہی تھی۔ مناہل نے کالج میں خود کو زیادہ ہی مصروف کر لیا تھا۔ امتحانی سینٹر میں صبح سے شام تک ڈیوٹی دے رہی تھی، اور پھر شام کو گھر کے کاموں کے بعد تھک کے بستر پہ لیٹتی تو انگ انگ دکھ رہا ہوتا، مگر نیند تو جیسے اس سے روٹ گئی تھی۔ جو جو نکاح کے دن قریب آ رہے تھے، اس کا اضطراب بڑھتا جا رہا تھا۔ اپنی خوشیوں سے دستبرداری کوئی آسان فیصلہ نہیں تھا، مگر ماں کے پیار کے عوض یہ سودا مہنگا نہ تھا۔ طلحہ شہر سے باہر گئے ہوئے تھے، اور مناہل میں ان کا سامنا کرنے کی ہمت نہ تھی، اس لیے ان کے آنے کی خبر سنتے ہی اس نے خود کو کمرے میں بند کر لیا۔ یا اللہ، قسمت مجھے کس دوراہے پہ لے آئی ہے، ایک ایسی بند گلی جہاں نہ جانے کا راستہ ہے نہ واپسی کی امید۔ اللہ مجھے ہمت دے، استقامت دے، میرے پائے استقلال میں کوئی لغزش نہ آئے۔ سوچوں نے اسے نڈھال کر دیا تھا، تبھی بغیر دستک دیے آندھی اور طوفان کی طرح طلحہ کمرے میں داخل ہو گیا۔ کیا سوچ کر تم نے انکار کیا؟ وہ غصے سے دھاڑے۔ میرے خوابوں کے جزیرے میں آگ لگا کر آپ یہاں آرام فرما رہی ہیں؟ خود بخود ان کا لہجہ تلخ ہو گیا۔ دیکھیں طلحہ، اس نے کچھ کہنا چاہا، بس طلحہ ہاتھ اٹھا کر غصے سے بولے، بہت ہو گیا مذاق۔ تم اپنے آپ کو سمجھتی کیا ہو؟ کوئی اوتار، کوئی دیوی، یا پھر قربانی کا مجسمہ؟ کیا سوچ کر تم نے یہ فیصلہ کیا؟ ہوتی کون ہو تم انکار کرنے والی؟ بے شک اپنی زندگی کا فیصلہ کرنے کا تمہیں حق ہے، لیکن میری زندگی کے بارے میں فیصلہ کرنے کا اختیار تمہیں کس نے دیا؟ وہ ڈپٹ کر بولے، تم بھلے مجھ سے شادی نہ کرو، لیکن پنکی سے شادی کرنا یا نہ کرنا یہ میری مرضی پہ منحصر ہے۔ تم کوئی خدائی فوجدار ہو، تمہیں فرشتہ بننے کا شوق ہوگا، مگر مجھے انسان رہنے دو۔ سنیں طلحہ، وہ گڑ گڑا کر بولی، اللہ شاہد ہے، میں نے پوری زندگی اسی تکو میں گزاری کہ سوتلے کا لفظ مٹا دوں، اس لفظ سے وابستہ تمام تلخ کہانیوں کو غلط ثابت کر دوں۔ بے شک سوتیلی ماں نے محبت نہیں کی، بہن نے نہیں چاہا، مگر ان کی بے رخی اور بے اعتنائی کے باوجود مجھے ان سے محبت ہے۔ میں ان کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ آپ جانتے ہیں، اس کی آواز گلوگیر ہو گئی، آنسوؤں کی یلغار نے ہر چیز دھندلا دی۔ پھر وہ ہمت مجتمع کرتے ہوئے گویا ہوئی، مجھے کبھی محبت کی آسودگی نہ ملی، دو بول محبت کے لیے ترستی رہی، تڑپتی رہی اور اپنا آپ مٹاتی رہی کہ شاید کوئی میرے دامن میں محبت کی بھیک ڈال دے، مگر کشکول سدا خالی رہا۔ مگر آج اس قربانی کی بدولت میرا دامن خوشیوں سے بھر گیا ہے، میں ماں اور بہن کے پیار میں بھیگ رہی ہوں، کوئی تشنگی، کوئی احساس ضیاع نہیں۔ اس کی آواز ڈوب رہی تھی۔ سبحان اللہ، کیا نادر خیالات ہیں، یعنی اس ایک پیار کو پانے کے لیے آپ میری بے لوث محبت کو قربان کر رہی ہیں۔ طلحہ، پنکی آپ کے لیے پاگل ہو رہی ہے، اگر آپ اسے نہیں ملے تو وہ مر جائے گی، اور میں اسے دکھی نہیں دیکھ سکتی، آپ جانتے ہیں۔ میں تو اور بھی بہت کچھ جانتا ہوں کہ کوئی کسی کے لیے نہیں مرتا، یہ اس کا بچپنا اور ضد ہے، بچپن سے وہ ہر چیز اپنا حق سمجھ کے وصول کرتی آئی ہے، اس کو کسی نے یہ احساس ہی نہیں دلایا
کہ اس کے بھی کچھ فرائض ہیں۔ وہ ہمیشہ اپنی خواہشات کی تکمیل دوسروں کے ارمانوں اور آرزوؤں کے مرکز پہ کرتی رہی ہے۔ وہ بے حس، خود غرض اور مطلبی ہے۔ دیکھو مناہل، وہ پیار سے اس کے آنسو پونچھتے ہوئے بولے، میں یہ نہیں کہتا کہ تم نہ ملی تو میں گریبان چاکر کے مجنوں کا جانشین بن کر جنگل کی راہ لوں گا، لیکن تمہاری زندگی میں نہ رہا تو تمہاری زندگی میں باقی کچھ نہیں رہے گا۔ میں تمہیں تم سے زیادہ جانتا ہوں۔ اپنی زندگی کی یہ واحد خوشی مت چھینو، اور میری بھی زندگی کی اولین خوشی ہے۔ اپنے ساتھ مجھے تو ویران مت کرو۔ پھر دوسرے دن جب مناہل بے دلی سے کالج جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی تو پنکی اس کے کمرے میں آ گئی۔ وہ بڑی مزمل اور خاموش سی لگ رہی تھی، کھوئی کھوئی کچھ سوچتی ہوئی۔ اس نے آتے ہی مناہل کے گلے میں باہیں ڈال دی۔ آپا، تم کتنی بھولی، معصوم اور سیدھی ہو، مجھے یقین نہیں آ رہا۔ یہ مکھن کس خوشی میں لگایا جا رہا ہے؟ مناہل زبردستی مسکرائی۔ سچ میں دل سے کہہ رہی ہوں۔ تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں تمہاری خوشیوں پر شب خون ماروں گی؟ یہ تو میری ایک دوست سے شرط لگی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ سوتیلی بہن سوتیلی ہی ہوتی ہے، اور میں تمہاری بے لوث محبت کی مثالیں دے رہی تھی۔ بس پھر باتوں ہی باتوں میں شرط لگ گئی طلحہ پر کہ میں تم سے کچھ بھی مانگوں گی تم انکار نہیں کرو گی، اور میں شرط جیت گئی۔ لیکن طلحہ تمہارے ہیں اور تمہارے ہی رہیں گے، مجھے ان سے کوئی عشق وشق نہیں ہے۔ پنکی، مناہل کی آنکھیں صدمے سے پھٹ سی گئیں اور اس کا ہاتھ پنکی کے گال پہ انگلیوں کے نشان چھوڑ گیا۔ کیسے تم نے میرے پیار اور خلوص پہ شک کیا، میرے پیار کی یہ قیمت لگائی؟ پوری زندگی میں نے تم سے، امی سے اور اس گھر سے بے لوث محبت کی، کبھی سوتیلا نہیں سمجھا، مگر دکھا دیا نا تم نے سوتیلا پن۔ یہ سلا دیا تم نے مجھے میری محبت کا۔ کیا کمی تھی میرے خلوص میں؟ کیا سچائی نہ تھی مجھ میں؟ اتنی حقیر تھی میں کہ تم نے اپنی دوست سے شرط لگا لی، وہ بھی ایک جیتے جاگتے انسان پر۔ انسانی جذبات و احساسات کی کوئی قیمت نہیں تمہاری نظر میں۔ مجھے تو خود پہ شرم آ رہی ہے کہ میں اتنی ارزاں اور بے مول ہو گئی، حقیر اور کمزور کے تم میری محبت کو شرطوں کے ترازو میں تولو۔ مناہل پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ آپا، جتنا چاہو مارو کوسو، برا بھلا کہو مجھے، میں اف نہیں کروں گی، کیونکہ میں جانتی ہوں میں اسی سلوک کی مستحق ہوں۔ مگر مجھے معاف کر دو، ضمیر کی چبھن مجھے زندہ نہیں رہنے دے گی۔ وہ روتے ہوئے ایک مرتبہ پھر ہاتھ جوڑ کے کھڑی ہو گئی۔ ندامت اور شرمندگی اس کے چہرے سے عیاں تھی۔ مناہل نے بے اختیار سے گلے لگا دیا اور دونوں بہنیں پھوٹ پھوٹ کے رونے لگیں، اور پنکی سوچنے لگی، آپا تم کیا جانو، خود کو بہلانا اور خود سے جھوٹ بولنا کتنا مشکل ہے۔ شرط کی یہ کہانی تو جھوٹا بہانہ ہے، ورنہ طلحہ کی محبت تو میری رگ رگ میں سما چکی ہے۔ وہ تو امی اگر آج مجھے آئینہ نہیں دکھاتی تو آج بھی میں اسی خود غرضی کا شکار رہتی جو بچپن سے میرا شیوا ہے، اور امی بھی اگر اتفاقاً تمہاری اور طلحہ کی گفتگو نہ سن لیتی تو ضمیر کی عدالت انہیں کبھی مجرم ثابت نہ کرتی۔ انہوں نے میری آنکھیں کھول دی، ورنہ ہم دونوں ساری زندگی خود غرضی کے اندھیروں میں گم رہتے۔ آپا، اب فٹافٹ شادی کی تیاری کر لو، کیونکہ اگلے ماہ میں امریکہ جا رہی ہوں۔ ارے لیکن وہ کیوں؟ مناہل حیرت سے بولی۔ تمہیں معلوم ہے بی بی اے تو میں کر چکی ہوں، میں نے ایم بی اے کے لیے اپلائی کیا تھا اور مجھے اگلے ماہ رپورٹ کرنی ہے۔ پنکی، میری طرف دیکھ کر سچ سچ بتاؤ، کیا واقعی تمہیں طلحہ سے محبت نہیں؟ مناہل جیسے ایک دم مشکوک ہو گئی۔ پاگل ہو گئی ہو آپا؟ وہ نظریں چرائے ہوئے کھوکھلی ہنسی ہونٹوں پہ لاتے ہوئے گویا ہوئی۔ کہاں میں سماف فطرت بے چین بوٹی، کہاں وہ سادگی اور اخلاق کا مرقع؟ نہ بابا نہ، ان کے لیے تو آپ جیسی شریک حیات ہی بہتر ہے۔ اس نے پیار سے مناہل کی ناک کھینچی اور تیزی سے باہر نکل گئی، کیونکہ اس کے لیے مزید یہاں ٹھہرنا مشکل ہو رہا تھا۔ مبادا کہ مناہل پہ اس کی حقیقت آشکار ہو جاتی، آخر وہ اتنی اچھی اداکارہ تو تھی نہیں۔
खुशियों ने एक मर्तबा फिर मनाहिल के दिल पे कब्जा कर लिया था और वो सोच रही थी अभी तो उसे भी मनाना है जो उससे बेइंतहा नाराज था। अगरचे ये एक मुश्किल मरहला था मगर मनाहिल को यकीन था कि उसका खलूस और उसकी बेलौस मोहब्बत यकीनन उसे ज़्यादा देर नाराज़ नहीं रहने देगी, क्योंकि आज उसने सिर्फ तलहा को ही नहीं बल्कि बरसों से खोई हुई अपनी बहन और माँ की उस मोहब्बत को भी पा लिया था जिसके लिए वो साल से तरसती आई थी। कि सौतेले रिश्तों में भले खलूस और चाहत के कितने भी मुजाहरे कर लो मगर तिश्नगी उनका मुकद्दर होती है। जिस तरह मनाहिल मोहब्बत को तरसी हुई सदा की तृष्णा आज जैसे एकदम सैराब हो गई